امتحانات پڑھ سکتے ہیں. اللہ پاک اپنے محبوب کی خود نعت پڑھ رہے ہیں. ہم تو ان کا نام لے کے اپنا نام چمکاتے ہیں. یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات یوں ہی بنی ہوئی ہے. آخر پہ میں بد کے دو اشعار, اس کے بعد انشاءاللہ مجھے حکم ہے اس لیے میں پڑھوں. یا غوث اعظم جیلانی, یا غوث اعظم جیلانی, سن حال کدی دکھی یاری دا, یا غوث اعظم جینا نی, سن حال کدی دکھی یارے دا, دکھ تردام مکایا ہے نت رو رو وقت گزارے دا, سارا جگ تیرا محتاج روے, سارا جگ تیرا محتاج روے, یا مینا میری لاج روے, بھبدا نوری تاج روے, انج بھبدا نوری تاج روے, تیرے سر تے صدا سرداری دا, میں جاگا قسمت سو گیت فرا گے, پوچھ حال مقدرہ مارے دار,